ان کے لب رنگی کی مٹھا بل تھی کہ جس نے محترم سید سکندر وارسی سلمہ کا یہ جو مسائل شریعہ سبسکرائب چینل ہے میں اس کے لیے بھی دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. وہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں کہ اہل سنت کے لیے دین کے مسائل اپنی مصروف زندگی سے نکال کے چینل پہ اپلوڈ کرتے ہیں. علماء سے اور دینی کتابوں سے وہ محتاط طریقے پر مسائل شریعہ چینل کے حوالے کر کے سنیوں کی عالم اسلام کی خدمت کر رہے ہیں. میں جناب سکندر وارسی اور ان کے چینل مسائل شریعہ کو بے شمار اپنی طرف سے مبارکباد, آل انڈیا تنظیم علماء اسلام کی طرف سے مبارکباد, سنی دارالافتاء قادری مسجد شاشتی پارک کی طرف سے مبارکباد, اور تمام وہ لوگ جو دین کا کام کر رہے ہیں چاہے زاویہ کوئی بھی ہو, اور فی المقابل دیابنا وہابیہ وہ جمے ہوئے ہیں بغیر کسی سپورٹ اور بغیر کسی سہارے, بغیر کسی بڑے عالم کی سرپرستی کے وہ اپنے کام میں لگے ہوئے ہیں. میں ان سب حضرات کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ انہیں کامیاب فرمائے. این دعا ازمن و جملہ جہاں آمین باد. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.